खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर-ए-आला का जो रवैया है वो अवाम को खाना जंगी की तरफ लेके जा रहा है और वो एक मुल्क के अंदर फेडरेशन के खिलाफ बगावत का उनका रवैया है जो किसी सूरत में मुल्की मफाद में नहीं है। फाटा जो बहुत सेंसिटिव एरिया है, एक सियासी मफाद हासिल करने के लिए अगर दहशतगर्दी वहाँ सर उठा रही है, उन लोगों को ऑनरशिप से महरूम आप नाम से कर रहे हैं, अगर वो भी तहरीक ऑलरेडी वहाँ सूबे की तहरीक शुरू हो चुकी है फाटा के कुछ अजला में, तो ये मज़ीद बिगाड़ पैदा करेगी। SCO कॉन्फ्रेंस का जो मैसेज है पूरी दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से ये है कि पुरअमन मुल्क है और इन्वेस्टमेंट के लिए साजगार माहौल है, दुनिया के अमन के लिए दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हो और माशी तरक्की के हवाले से CPEC जैसे के मनसूबे हों, उसमें पाकिस्तान का किरदार बड़ा उजागर हुआ, सब ने बड़ा अप्रिशिएट किया। हालत जंग में हमारी अफवाज मेरे पिछले हफ्ते के दौरान मेरे ज़िला में 3 शहीदों के जनाजे आए हैं 6 साल के अरसे। हम एक सदी भारत से माशी तौर पर पीछे। नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान ज़मीर हुसैन ज़मीर, खबरें डिजिटल के साथ बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा वासी साहब, आपने खबरें ग्रुप ऑफ न्यूज़ पेपर में टाइम दिया। सर, सबसे पहले ये बताइएगा कि आइनी तरबीब के हवाले से जो है वो मुशावरत भी कर ली गई है। रात को आपके कायदीन जो हैं वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के यहाँ तमाम के तमाम मौजूद थे, क्या कहेंगे? जी, ये देखें, जब भी इस मुल्क में कोई आइनी तरमीम हो, किसी हवाले से भी लेजिस्लेशन हो, तो सियासी क़यादत को चाहिए कि वो तमाम स्टेक होल्डर्स को इत्मीनान मिले। ये बड़ी अच्छी खुशाइन बात है कि हुकूमत में जो जमातें हैं, अपोजिशन में जमातें हैं, वो सारी गट्ठी बैठी हैं। मैं तो कहूँगा कि ये हुकूमत की बहुत बड़ी कामयाबी है, मुतफ़िक हो ना हो, जब तक ये सारी सियासी कुर्सियाँ बैठेंगी नहीं, पाकिस्तान को हम आगे नहीं ले जा सकते। जहाँ तक आइनी तरमीम का हवाला है, उस पर कंसेंसस के साथ अगर आए तो बहुत अच्छी ये रवायत होगी। ना चाहने के बावजूद भी हम जो हमारा मेन उसमें जो तरमीम का मकसद था वो अदालती निज़ाम के हवाले से था, जजेस की अपॉइंटमेंट के हवाले से था, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के हवाले से था, और बहुत सी ऐसे उसमें शिकें शामिल हैं जो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का बड़ा मुतालबा था कि ये तरमीम होनी चाहिए ताकि ये जो मुकदमात पेंडिंग है, जो इंसाफ का निज़ाम है जिस पर उंगली उठती है, ताकि वो हमेशा के लिए अवाम मुतमईन हो। जब तक इंसाफ के इदारे, वो सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट्स हो, या कोई भी इंसाफ के इदारे हैं, उन पे अवाम का एतमाद बहाल नहीं होगा, तो फिर मुझे बताएं इस मुल्क का ये निज़ाम किस तरह चलेगा। तो मैं समझता हूँ ये हुकूमत का अच्छा इनिशिएटिव है कि उन तमाम लोगों को जो स्टेक होल्डर्स हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातों के नुमाइंदे हैं, लीडर्स हैं, जो पार्लियामेंट के अंदर हैं, बाहर हैं, सबको ऑन बोर्ड लिया गया है ताकि कंसेंसस से ये आइनी तरमीम हो। अच्छा सर जी, ये बताइएगा, शंघाई तावन तंजीम का कामयाब इजलास हुआ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने बड़ी कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह के बड़ा कामयाब इजलास हुआ। शंघाई तावन तंजीम का इस हवाले से क्या कहें? देखिए, सबसे बड़ी चीज़ एक इमेज था पाकिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान एक दहशतगर्दी की ज़द में स्टेट है और इन्वेस्टर्स और हमारे अपने जो सरमायादार थे वो भी मायूस थे। आपको पता है कि ये जो माशी पॉलिसियाँ पिछली हुकूमत की थी उनकी वजह से जो CPEC का एक गेम चेंजर मनसूबा था, इकनॉमिक जोन्स का था, फॉरेन इन्वेस्टमेंट के हवाले से जो 2018 तक MOU साइन हुए थे और जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट कमिटेड थी, वो सारी इस एक तासर की वजह से वो हमारे मुल्क में नहीं आ सकती। अब दोबारा ये माहौल बना और इस SCO कॉन्फ्रेंस का जो मैसेज है पूरी दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से ये है कि पुरअमन मुल्क है और इन्वेस्टमेंट के लिए साजगार माहौल है, और ये हर किस्म की सलाहियत डिप्लोमेटिक नॉर्म्स के हवाले से पाकिस्तान रखता है कि वो पूरी दुनिया की मेज़बानी कर सके, और जो रीजनल और इंटरनेशनल जो वसाइल हैं हमारे, उसमें पाकिस्तान एक कलीदी किरदार अदा कर सकता है। दुनिया के अमन के लिए दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हो और माशी तरक्की के हवाले से CPEC जैसे 1 रोड एंड 1 बेल्ट के मनसूबे हों, उसमें पाकिस्तान का किरदार बड़ा उजागर हुआ, सब ने बड़ा अप्रिशिएट किया। और मैं समझता हूँ कि अभी जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के हवाले से हम मुस्तकबिल में देख रहे हैं कि पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो आएगी और हमारे मुल्क में इकनॉमिक बूम होगा और आवाम को एक रिलीफ मिलेगी, महंगाई से भी निजात मिलेगा। उस हवाले से ये एक बड़ा अच्छा मैसेज कॉन्फ्रेंस की। अच्छा सर जी, KPK के जो वज़ीर आला है वो अक्सर जो है मैंने देखा पख्तून बरादरी जो है गिला करती हुई दिखाई देती है कि वो उनकी रवायत के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, क्योंकि वादा करते हैं कि आऊँगा, फिर पहुँचते नहीं हैं, फिर 10-10 दिन गायब होते हैं, तमाशा बनाया जाता है। आवाम काफ़ी जो है वो कन्फ्यूज़ इस हवाले से क्या कहें? मैं कहता हूँ कि उनको अल्लाह ने तीसरी दफ़ा मौका दिया है, अवाम ने सपोर्ट किया या किसी वजह से भी वो आ गए, उनको हुकूमत मिली है, उनको अपनी पिछली 11 साल कारकर्दगी का जायज़ा ले के
ان 4 سالوں 5 سالوں میں وہ تمام اپنی خامیاں دور کرنی چاہیے جو صوبے کی ترقی میں آئے ہیں. ان کی نااہلی ہے یا ان کی میں سمجھتا ہوں کہ نالائکی ہے جس کی وجہ سے صوبہ اب کمپیریزن کر لیں 9 ماہ کی حکومت کا سندھ گورنمنٹ سے کر لیں پنجاب گورنمنٹ سے کر لیں کتنے انیشیٹوز لیے ہیں 36 انیشیٹوز لیے ہیں پنجاب کی حکومت نے عوام کو ریلیف دینے کے لیے تعلیم صحت مواصلات اور مختلف محکموں میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے عوام کے مسائل کم کرنے کے لیے. یہی ہم دیکھ رہے ہیں سندھ میں بھی رات دن وزیر اعلیٰ صاحب ان کی کیبنٹ ان کی ٹیم گرین بسز ٹرانسپورٹ کے مسائل ہوں سڑکوں کے مسائل ہوں انفراسٹرکچر جو ڈیولپمنٹ اس کے ہوں صحت اور تعلیم ہو اس پہ بڑا فوکسڈ ہے. اور پھر بلوچستان جیسا صوبہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں کے وزیر اعلیٰ صاحب وہ سولرائزیشن پہ جہاں پہ وہ ٹرانسمیشن لائنز کا ان کا مسئلہ ہے جہاں پہ ان کی یہ انرجی کرائسس کا رات دن محنت کر رہے ہیں اور نئے عوام کی ریلیف کے منصوبے دے رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. خیبر پختونخوا میں اس وقت جو صوبائی حکومت ہے اور بالخصوص وزیر اعلیٰ کا جو رویہ ہے وہ عوام کو خانہ جنگی کی طرف لے کے جا رہے ہیں اور وہ ایک ملک کے اندر فیڈریشن کے خلاف بغاوت کا ان کا رویہ ہے جو کسی صورت پہ ملکی مفاد میں نہیں ہے. صوبے میں اس وقت دہشت گردی کی نئی لہر اٹھ رہی ہے اور تمام میں چاہوں گا جو وہاں ہماری ریجنل جماعتیں ہیں جن میں ANP ہے JUIF ہے مسلم لیگ ہے سارے اس صوبے کی جو جماعتوں کی قیادت ہے ان کو بیٹھ کے اس پہ فوکس کرنا چاہیے کہ ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے اپنے صوبے کو باقی صوبوں کے برابر ترقی کی دوڑ میں لا کے کھڑا کرنا ہے یا ہم نے خانہ جنگی کی طرف جانا ہے اور صوبے کو تباہ کرنا ہے. اچھا سر جی یہ آج صدر مملکت نے 2 اجلاس بلا رکھے ہیں سینٹ کا بھی اور قومی اسمبلی کا بھی آج آپ وہاں شرکت بھی کریں گے اور دوسرا سر یہ جو صوبہ ہزارہ کا آپ نے مسئلہ بتایا وہاں اس پہ ہائی لائٹ کیا ہم نے اپنی قیادت کے سامنے اس کو رکھا ہے کہ یہ ایک متنازع ایشو ہے اس پہ کنسنسس ڈیولپ ہونے کے علاوہ کبھی بھی اس کو آئینی ترمیم کا ایسا نہ بنایا جائے. نمبر 1 نمبر 2 ہماری جو ہزارہ ڈویژن کی عوام ہے اور اس وقت وہ پہلے بھی اس نام سے بڑی الرجک تھی DI خان بنوں کے لوگوں نے اس پہ اعتراض کیا. اب فاٹا جو بہت سینسٹیو ایریا ہے ایک سیاسی مفاد حاصل کرنے کے لیے اور سیاسی ایج لینے کے لیے اگر دہشت گردی وہاں سر اٹھا رہی ہے اور ان لوگوں کو اونرشپ سے محروم آپ نام سے کر رہے ہیں اگر وہ بھی تحریک آلریڈی وہاں صوبے کی تحریک شروع ہو چکی ہے فاٹا کے کچھ اضلاع میں انضمام شدہ اضلاع میں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ مزید بگاڑ پیدا کرے گی. اچھا سر جی لاسٹ میں یہ بتائیے گا کہ پاکستانی قوم کو اور خاص کر سیاست دانوں کو اس وقت جو ملکی حالات ہیں ان کو ایک کرنے کے لیے کیا مشورہ دیں؟ دیکھیں ہمارے لیے مسائل یہ ہیں پاکستان سب سے پہلے ہونا چاہیے اور یہ ہمارے جو دشمن ہیں ایک تو دہشت گرد تنظیمیں دوبارہ پاکستان کے گرد گھیرا تنگ کر رہے ہیں TTP کے کاروائیاں اور یہ آپ دیکھ لیں اس وقت کراچی میں انسیڈنٹ ہوا روزانہ کی بنیادوں پہ افغان بارڈر پہ یہ حادثات ہو رہے ہیں ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں اور دہشت گرد جو ہیں وہ بہت ایکٹیو ہیں. تو اس وقت بڑی عرصے کے بعد معاشی انڈیکیٹر بہتر ہوئے ہیں وزیر اعظم اور اس حکومت کی رات دن محنت کے بعد لگ رہا ہے ایک دفعہ پھر انشاءاللہ ہمیں یقین ہے اللہ کے فضل سے کہ جو فارن انویسٹمنٹ ہے جو ہمارے پاکستان کے دوست ممالک ہیں مدد کر رہے ہیں معاشی طور پہ ایک دفعہ پھر 2018 والی صورتحال پاکستان میں آئے گی. تو اس وقت قومی قیادت سیاسی جماعتوں کو الیکشن نہیں ہے سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی چاہیے پاکستان کے مفاد پہ متحد ہو کے ان کرائسس سے نکالنا چاہیے اور دہشت گردی سے اپنے ملک کو محفوظ کرنا چاہیے اور پاکستان کی ترقی کا جو لائے عمل ہے اس پہ سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. سر جی دہشت گردی کی جہاں تک بات ہے ہماری افواج جو ہے وہ اس وقت قربانیاں دے رہی ہیں افواج کے والے سے بھی جو میسج دیں دیکھیں حالت جنگ میں ہمارے جو محافظ ہیں ہماری افواج حالت جنگ میں ہیں. یہ انڈینز بارڈر پہ بھی آپ دیکھ لیں اکا دکا واقعات ہو رہے ہیں لیکن روزانہ کی بنیاد پہ افغان بارڈر پہ اور انضمام شدہ اضلاع میں جو دہشت گرد کاروائیاں ہیں جو تنظیمیں ہیں دہشت گرد جو افغانستان سے جن کو سپورٹ مل رہی ہے وہ پاکستان کے اندر اپنی بھرپور کاروائیاں کر رہی ہیں. تو حالت جنگ میں ہماری افواج میرے پچھلے ہفتے کے دوران میرے ضلع میں 3 شہیدوں کے جنازے آئے ہیں ایک ضلع اس سے آپ اندازہ لگا رہا ہوں ایک جو پولیس والا شہید ہوا ہے وہ بھی میرے شہر اور ڈسٹرکٹ سے اس کا تعلق ہے. 4 شہادتیں ہوئی ہیں ایک PTI کے ہاتھوں ہوئی ہیں اور 3 پاکستان کے دشمنوں کے حوالے سے. تو اس پہ پوری قوم کو اور سیاسی قیادت کو اکٹھا ہو کے اس کا ڈٹ کے مقابلہ کرنا چاہیے. بڑے اچھے اکنامک انڈیکیٹرز ہیں پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج دیکھیں آپ کو فارن ریزروز دیکھیں آپ بین الاقوامی مالیاتی اداروں کی رپورٹس دیکھیں
ہم پہ بڑا اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے، تو اس جو فورن انویسٹمنٹ ہے اس کا اعتماد بحال ہو رہا ہے، اس پہ سیاسی قیادت کو پازیٹیو کردار ادا کرنا چاہیے. اور ہماری جو فوج ہے اس وقت جو جان کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، ہمیں ان کے ساتھ یکجہتی کرنی چاہیے اپنے سیاسی مفادات کے لیے. اینٹی اسٹیبلشمنٹ سلوگن جو لگا رہے ہیں، جو IMF کے باہر جا کے پاکستان مرد آباد کی بات کرتے ہیں، جو کہتے ہیں جی کہ میرا لیڈر نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے، ہم ان پہ لعنت بھیجتے ہیں اور یہ غلیظ سوچ رکھنے والے غداروں کی لسٹ میں ان کا نام لکھا جائے گا. تو ساری قیادت سے میری اپیل ہے آپ کی وساست سے کہ سب اکٹھے ہو کے پاکستان کو آگے لے جائیں. ادھر بھارت ہے، آج دیکھیں ترقی کی دوڑ میں ہم بھارت سے کتنے پیچھے رہے. 9 سال کے عرصے میں، بات لمبی ہو رہی ہے، آج 2024 18 اور آج کا کمپیریزن کریں 6 سال کے عرصے میں ہم 1 صدی بھارت سے معاشی طور پہ پیچھے ہوئے. تو یہ گڈ لک ہے، ہماری خوش قسمتی ہے کہ جن دوست ممالک کو ہم نے مایوس کیا، اب میں وہ متنازع بات نہیں کرنا چاہتا نیل حکومت کی وجہ سے، اگر وہ دوبارہ پاکستان کو پچھلی باتیں ایک طرف رکھ کے پاکستان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو پاکستانی قیادت کو بھی یکجہتی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور پاکستان کے مفاد کے لیے کام کرنا چاہیے. بہت شکریہ، بہت شکریہ.